حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام کی بارگاہ میں منقبت کے چند اشعار پیش خدمت ہیں، ملاحظہ فرمائیں۔ عرض کرتا ہوں کہ اے امام عسکری، اے روح و جان مصطفیٰ، اے امام عسکری، اے روح و جان مصطفیٰ، تیرے قائم ہی کے دم سے ہے زمانے کی بقا، تیرے قائم ہی کے دم سے ہے زمانے کی بقا، اور فاطمہ کی نسل سے ہم کو ملے ہیں دو حسن، فاطمہ کی نسل سے ہم کو ملے ہیں دو حسن، ایک حسن ہے عسکری اور ایک حسن ہے مجتبیٰ، ایک حسن ہے عسکری اور ایک حسن ہے مجتبیٰ، ایک حسن کے باپ سے تھی رہبری کی ابتدا، ایک حسن کے باپ سے تھی رہبری کی ابتدا، ایک حسن کے لال پر ہے رہبری کی انتہا۔ اور ملاحظہ کریے گا کہ ایک حسن ہے شکل و صورت میں محمد مصطفیٰ، ایک حسن ہے شکل و صورت میں محمد مصطفیٰ، دوسرا کردار و سیرت میں علی مرتضیٰ۔ اور شعر ہے کہ دونوں کو حاصل ہے حق سے یہ شرف کا سلسلہ، دونوں کو حاصل ہے حق سے یہ شرف کا سلسلہ، ان کے جد بھی مصطفیٰ ہیں ان کے جد بھی مصطفیٰ، اور دونوں کے کردار میں ہے ایک ربط معتبر، دونوں کے کردار میں ہے ایک ربط معتبر، یہ بھی جانے مرتضیٰ ہے وہ بھی جانے مرتضیٰ، اور نسل میں زہرا کی دونوں سید مسموم ہیں، نسل میں زہرا کی دونوں سید مسموم ہیں، یہ بھی جانے سیدہ ہے وہ بھی جانے سیدہ، اور اس حسن کے لال سے ظاہر ہوا زور پدر، اس حسن کے لال سے ظاہر ہوا زور پدر، اس حسن کے لال سے قائم ہے دین کا سلسلہ۔ اور یہ شعر ملاحظہ کریں گے کہ اس حسن کا لال تھا ایک مرد میدان جہاد، اس حسن کا لال تھا ایک مرد میدان جہاد، اس حسن کا لال تھا ایک مرد میدان جہاد، اس حسن کا لال ہے ایک ورثہ دار کربلا، اور اس حسن نے صلح کر کے دین کو بخشا دوام، اس حسن نے صلح کر کے دین کو بخشا دوام، اس حسن نے کشتی اسلام کو ساحل دیا۔ مقتم ملاحظہ کریں کہ زندگی اس واسطے دونوں کی روشن ہے امیر، یہ بھی نور کبریا ہیں وہ بھی نور کبریا، زندگی اس واسطے دونوں کی روشن ہے امیر، یہ بھی نور کبریا ہیں وہ بھی نور کبریا، اے امام عسکری، اے روح و جان مصطفیٰ، تیرے قائم ہی کے دم سے ہے زمانے کی بقا۔